بیرون ملک سے ڈپورٹ ہونے والے مسافروں پر اب مقدمات نہیں بنیں گے۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے زون ون نے امیگریشن حکام کو تحریری طور پر آگاہ کر دیا۔ اب صرف انسانی سمگلنگ کرنے والے ایجنٹ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ مراسلہ جاری کر دیا گیا۔ مسلم لیگ کاف نے سیاسی پچ پر مزید کامیابیاں حاصل کر لیں۔ مسلم لیگ نون کے سابق ٹکٹ ہولڈر سمیت اہم رہنما مسلم لیگ کاف میں شامل۔ جنگ سے محمد آزاد اور ہمایوں ناصر شیخ سیالکوٹ سے، رانا فیاض احمد اور شہباز احمد کاف لیگ سے جڑ گئے۔ شامل ہونے والوں کا چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کی قیادت پر اعتماد کا اظہار۔